قال الله تبارك وتعالى جل جلاله يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبص منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم يغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله طيب لا اله الا الله محمد رسول الله وانكم شهادت اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله ورندا يلا تنا نہیں کہندے ہم نکلو پرا دے پرا دے نہیں کہندے یہ نہیں کہندے بالکل تو پڑھا نہیں پڑھا تیرے تے پوچھا نہ سب دا بنایا تے میں تے پڑھ لیا سارا آندا ساری سکم دے مہرین اسلم دختر محمد اسلم حق مہر ہے 10000 روپیہ سکا راج المکر شرح محمدی اس پنچایت واہن گرو ان کا نکاح میں آپ کے ساتھ کرتا ہوں آپ کرتے ہیں ماشاء اللہ مہرین اسلم دختر رانا محمد اسلم خان حق مہر 10000 روپیہ سکا راج المکر شرح محمدی اس پنچایت واہن گرو ان کا نکاح میں آپ کے ساتھ کرتا ہوں آپ کرتے ہیں مہرین اسلم دختر رانا محمد اسلم خان حق مہر 10000 روپیہ سکا راج المکر شرح محمدی اس پنچایت واہن گرو ان کا نکاح میں آپ کے ساتھ کرتا ہوں آپ کرتے ہیں مہر آپ نے دینا ہے یہ محض رسم نہیں ہے آپ نے پے کرنا ہے پے کرنا ہے وہاں جا کے پے کرو جو کوئی بچے کی ضروریات کے لیے ہوتا ہے جو چاہے اس سے کرے اس کا حق ہے اس کو پہنچانا ضروری ہے لو جی اللہم صلی اللہ سیدنا تیرا نام کیا ہے اللهم صل على سيدنا ومولانا وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم يا الله كريم میں نے اس بچے دلاور ادریس کا نکاح کیا
يلا كريم سنكاو خير ولا بناي محبت وبيار ولا بناي ان کے درمیان پہلے سے رشتے موجود ہیں دبر رشتے ہیں پہلے سے بہو صاحب کی طرف سے بھی ولیدہ کی طرف سے بھی ان کے پہلے رشتے موجود ہیں لیکن یہ حالانکہ نے جو آج رشتہ قائم ہوا ہے اس رشتے کو مضبوط پائیدار اور استحکام والا بنائی اور اسے قیامت تک قائم اور دائم فرمائے اور یہ اللہ کریم دونوں فریقین کے درمیان پیار محبت اور اتفاق پیدا فرمائی اور پھر ایسی محبت پیدا فرمائی جیسی محبت حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت خدیجہ کبریٰ اور حضرت عائشہ صدیقہ کے درمیان تھی یا اللہ کریم ان کے درمیان ایسی محبت پیدا فرمائی جیسی محبت حضرت علی المرتضیٰ اور حضرت فاطمہ الزہرا کے درمیان تھی ان کو اپنی زندگی اللہ کریم اسلام کے مطابق بسر کرنے کی توفیق دیں رزق روزی اللہ کریم ان کو ضروریات کے مطابق وعدہ دیں رزق کی پریشانی نہ دیں اور یا اللہ کریم اپنے خزانے سے ان کو صالح اولاد عطا فرمائے یا اللہ کریم ان کو اپنے خزانے سے صالح اولاد عطا فرمائے اور یا اللہ کریم ان کو شاد اور آباد فرمائے ناخوشگوار واقعہ کو یا اللہ کریم دور لے جا محبت اور پیار کو یا اللہ کریم نزدیک لے جا دونوں خاندانوں کے درمیان پیار محبت اور اتفاق پیدا فرمائی اور خیر فرمائی بچی بچے کے اللہ کریم خیر فرمائی اور یا اللہ کریم ان کو شاد و آباد فرمائی یا اللہ کریم ان کو شاد و آباد فرمائی صالح اولاد عطا فرمائی اور خوشی اور خوشحالی ان کو عطا فرمائی اور اس شادی کو اللہ کریم کامیاب بنائی کامیاب بنائی اور کامیاب بنائی اور یا اللہ کریم اسے مبارک بھی بنائی مبارک بنائی مبارک بنائی اور مبارک بنائی خیر والی بنائی محبت والی بنائی پیار والی بنائی اور اسے کامیاب فرمائی صلی اللہ علیہ وسلم بھی خیر کل کے محمد و آلہ اجمعین زمین کرنا میری بھی کھچڑی ہوں میری ایک بنا بھائی جی ادھر ویکھی سارے کیمرے ایک